شان ہے جس کی مدحت میں اتارا رب نے یہ قرآن ہے. کیا ہوا نیند آئی جو ہم سو گئے, ہم تو سارے وقت جنم دیتی ہے جو ماں جس سے جگ کہے اپنی سنتا. مولا میرے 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 مولا راز اس نے مجھ پر کھولا. سلیوٹ ہے اس ایمبولینس کے ڈرائیور کی ہماری طرف سے. اگر آپ کے دل میں اس چھوٹے بچے کے پرتی تھوڑا سا بھی سہانوبھوتی ہے تو میرے ویڈیو کو لائک کریں.